بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ کے ڈبلیو ایس نیوز کے ساتھ میں ہوں دانش ملک۔ آئیے نظر ڈالتے ہیں اب تک کی خبروں پر۔ کراچی سے خبر شامل کرتے ہیں۔ 20 گھنٹے گزر گئے، کراچی میں کچھ دیر کی بارش نے سرجانی اور ناگن چرنگی کو ڈبو دیا۔ جمع ہونے والا پانی نہ نکالا جا سکا، جگہ جگہ کیچڑ اور گندگی کے ڈھیر، سڑکوں پر گڑھے پڑنے سے ٹریفک کی روانی متاثر۔ نیو کراچی اور ناظم آباد کے مختلف علاقوں میں بجلی تاحال بحال نہ ہو سکی۔ کرنگی اور لانڈی میں بجلی معطل، شہر میں مزید بارش کی پیش گوئی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے کے ڈبلیو ایس نیوز، یا پھر وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.kwsnews.com۔ اس کے علاوہ آپ ہمیں سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر بھی جوائن کر سکتے ہیں۔